अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। सीएम सुहेल अफरीदी ने जी हलफ उठाते ही सरप्राइज देना शुरू कर दिए। तगड़े सरप्राइज। अडियाला एंट्री, आईजी को तलब किया गया है, कुछ अहम अफसरान तब्दील किए गए हैं। लेकिन इसके साथ साथ जैसे ही उन्होंने हल्फ उठाया है, कुछ इल्जामात भी लगना शुरू हो गए हैं कि नए सीएम सुहेल अफरीदी की कोर कमांडर के साथ दो मुलाकातें हुई हैं। यह इल्जाम किसकी जानब से लगाया गया है, सुहेल अफरीदी की जानब से क्या क्या सरप्राइज दिए जा रहे हैं, इस हवाले से तो हमने बात करनी है। सिक्योरिटी किसकी वापस ली गई है, समात अचानक क्यों मुलतवी हुई है, इस समेत और भी बड़ी खबरें हैं जो इस वीलॉग के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। तोशाखाना 2 की समात तो अडियाला जेल के अंदर आज पूरा दिन जारी रही। 8 से 9 घंटे ये समात चली। आपको अडियाला से रिपोर्ट भी किया था कि अगर अंधेरा ना होता, सूरज गुरूब ना होता और सलमान सफदर साहब अपने दलाइल, हतमी दलाइल लंबे ना करते तो फिर आज ही तोशाखाना 2 का फैसला जारी हो जाना था। अब होता क्या है, पीटीआई के वकला कहते हैं भाई साहब, जज साहब, आपसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, अगरचे हमने इमरान खान साहब के लिए आज गर्म कपड़े भी पहुंचा दिए हैं और खान जो है अगरचे पेरोल पर रिहाई की आज खान ने बात की है, और वो इसलिए नहीं की कि खान जेल के अंदर डर चुका है, थक चुका है, इसलिए की है कि मुल्क डूब रहा है, मुल्क को बचाया जाए। अगर वो कोई किरदार अदा कर सकते हैं वो किरदार अदा करें, क्योंकि जो अफगानिस्तान के साथ जंग लगी हुई है, आज खबर आई है कि 48 घंटों के लिए जंग रोक दी गई है। लेकिन जंग रुकने के हवाले से जो आया है ना ट्वीट जबीउल्लाह मुजाहिद का, वो इंतहाई तौहीन अमेज है। क्या ट्वीट है, कहते हैं पाकिस्तानी जानब की दरखास्त और इसरार पर आज शाम 5:30 के बाद दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर नाफिज हो गई है। इस्लामी अमारत ने अपने तमाम फोर्सेस को हदायत दी है कि शाम 5:30 बजे के बाद जब तक कोई जारियत ना करे, जंग बंदी का एहतराम करें। जंग रुकी है, लेकिन तालिबान क्या कह रहे हैं कि हमें दरख्वास्त की गई है, हमारे साथ गुजारिश की गई है, पाकिस्तान रिक्वेस्ट की है जी हमें। अच्छा, तो खाने क्या, अगर मैं किरदार अदा कर सकता हूं तो वो प्रोल बन जाए। अच्छा, वो सारी हो गई। अब रिक्वेस्ट की गई, जज साहब ने रिक्वेस्ट नहीं मानी। पिछले वीडियो में आपको रिपोर्ट किया था कि जज साहब ने कहा भाई कल 2 बजे आप आ जाएं, 2 से 4 बजे के दरमियान 2 घंटे की समाप्त कर लेंगे, केस निपटा देंगे। अब अचानक खबर आ गई कि अल कादर ट्रस्ट केस, जो कि तकरीबन 20-21 दिन पहले लगा था ना, पहले लगा था, और सजा की मुअत्तली जमानतों वाला वो केस है, अचानक काज लिस्ट के अंदर केस मौजूद था, अचानक मुलतवी हो जाता है। और मुलतवी होने का साफ मतलब है ना कि कल इससे पहले कि तोशाखाना 2 का फैसला आ जाए, सजा सुना दी जाए, उसके बाद ये वाला केस लगे और कोई खलल ना आए। यानी अडियाला वाली समाज जरूरी है। अलकादर वाली मुलतवी हो गई इसलिए कि कल तोशाखाना 2 की समात हो सके, ये तो अचानक हो गया। दूसरे नंबर पे सुहेल अफरीदी साहब ने वज़ीर आला का हलफ उठाते ही जो पहला नोटिफिकेशन किया, जो पहला उन्होंने मुतालबा किया, उन्होंने कहा कि मैं कल इमरान खान के साथ मिलना चाहता हूं अडियाला जेल आकर। लिहाजा वफाक से उन्होंने गुजारिश की, खत लिखा और साथ ही पंजाब को भी खत लिखा कि मुझे इमरान खान से बुलवाया जाए। खबर है नौ मुंतखब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद सुहेल अफरीदी का अपने ओहदे का हल्फ लेने के फौरी बाद बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से मुलाकात का फैसला। वज़ीर आला का इमरान खान से मुलाकात के लिए कल 16 अक्टूबर को अडियाला जेल जाने का फैसला। वज़ीर आला की इमरान खान से मुलाकात के इंतजामात के लिए सूबाई हुकूमत ने वफाकी और पंजाब हुकूमत को बाकायदा मरासला अरसाल कर दिया है। इस सिलसिले में महकमा दाखिला खैबर पख्तूनख्वा ने वफाकी सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी दाखिला पंजाब को मरासला अरसाल किया है। वज़ीर आला को की इमरान खान से मुलाकात करवाने के लिए जरूरी इंतजामात किए जाए। एक चीज ये हो गई। दूसरा, सुहेल अफरीदी साहब ने नोटिस ले लिया। उन्होंने कहा कि केपी से, पेशावर से पीटीआई की रहनुमा कह लें, वर्कर कह लें, सनम जावेद को उठा लिया जाता है अचानक। गंडापुर के आखिरी दिन चल रहे होते हैं, अचानक उठा लिया जाता है। तो उन्होंने आईजी को तलब कर लिया है। उन्होंने कहा आईजी साहब जो है आप वजाहत करें ना, आईजी खैबर पख्तूनख्वा
کل رات تک رپورٹ طلب کر لیا کہ کیسے کیوں کس نے سنم جاوید کو پشاور سے گرفتار کر کے کوٹ لکھپت جیل لاہور بھیجا. تو یہ ایک بڑی بات ہے. پہلے ہی نوٹس کہا ذرا بتائیں نا یہ کے پی پولیس کس کے اشاروں پر چل رہے ہیں. یہ 2 سرپرائز آ چکے ہیں. اچھا آپ جو الزام لگ رہے ہیں نا, الزام لگ رہے ہیں طارق افاق صاحب کوئی ورکر نہیں ہے, صحافی ہیں, سما نیوز جس کے مالک علیم خان ہے, پشاور سے بیورو چیف ہیں, اس سے پہلے سینئر رپورٹر رہ چکے ہیں آج نیوز کے اندر اور دیگر اداروں کے اندر بھی کام کر چکے ہیں. یہ الزام لگاتے ہیں یا آپ کہہ لیں دعویٰ کرتے ہیں, کہتے ہیں سہیل افریدی کا ایک ہفتے میں کور کمانڈر ہاؤس کا دوسرا یاترا, اب ہو سکتا ہے یہ پشتون ہو اس لیے وہ کہتے ہیں دوسری یاترا, کہتے ہیں دوسرا یاترا, یہ بلی بھی جلد ہی تھیلے سے باہر آ جائے گی. بہرحال ابھی سہیل افریدی صاحب کا آج بطور سی ایم پہلا دن ہے اور ظاہر ہے ہم تو غیر جانبدار تجزیہ بھی کرتے ہیں, رپورٹنگ بھی کرتے ہیں. سہیل افریدی صاحب کے حوالے سے ہمیں اگر کوئی لگی ایسی چیز تو ہم تنقید بھی کریں گے, لیکن ابھی یہ تنقید جو ہے وہ بلا جواز ہے. بہرحال طارق افاق صاحب کہہ رہے ہیں یہ جو ساری چیزیں ہوئی ہیں, فلانے نے حلف لے لیا, بلاول نے بھیج دیا, پشاور ہائی کورٹ سے حق میں فیصلہ آ گیا, تو دال کے اندر کچھ کالا ہے, یہ ہے وہ ہے, یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں. دوسری طرف آج آرمی چیف کی صدر زرداری کے ساتھ ایوان صدر کے اندر ملاقات ہوتی ہے, لمبی چوڑی ملاقات ہوتی ہے. پھر آج کے دن ہی شہباز شریف بھی ایوان صدر پہنچتے ہیں جہاں ان کی زرداری صاحب کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے. یہ 2 خبریں بڑی اہم تھی. ظاہر ہے کچھ کھچڑی تو پک رہی ہے نا, جو یہ ملاقاتوں کا سلسلہ آج شروع ہوا ہے ایوان صدر کے اندر. ساتھ ہی خبر چل گئی کہ بلاول ہاؤس جو لاہور ہے نا, پنجاب حکومت نے اس کی سیکیورٹی واپس لے لی ہے. شور مچ گیا, تمام ٹی وی چینلز پر خبر چل گئی. اس کے بعد جو بلاول ہاؤس ہے وہاں سے تردید آگے نہیں جی, وہ روٹین کی موومنٹ تھی, کچھ جو اہلکار تھے وہ ریسٹ پر تھے, کچھ کو تبدیل کیا گیا ہے, تو یہ جعلی خبر ہے. اور عظما بخاری بھی فوری طور پہ جیسے آگ لگ گئی ہے نا, فوری طور پہ آ گئی, انہوں نے تردید کر دی, نہیں جی بالکل نہیں, کوئی کسی قسم کی سیکیورٹی جو ہے وہ واپس نہیں لی گئی. تو ایک تو یہ صورتحال ہے. دوسری طرف تمام جو اہل سنت کی تنظیمات ہیں نا پاکستان کے اندر, پنجاب کے اندر خاص طور پہ, اور یہ بڑے نام ہیں نا, ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر, ڈاکٹر راغب حسین نعیمی, صاحبزادہ حامد رضا, پیر عبدالحق قادری, انجینئر ثروت اعجاز قادری, حافظ حامد رضا سیالکوٹی, خواجہ غلام قطب الدین, پیر خالد سلطان قاری, پیر نظام الدین سیالوی, پیرزادہ محمد امین قاری آف قادری آف مانکی شریف, سب نے جو ہے وہ 17 اکتوبر کو جمعے والے دن ملک بھر میں احتجاج کی کال بھی دے دی ہے. اور جمعے والے دن ہی آپ کو اڈیالہ سے رپورٹ کیا تھا خان کی جانب سے, چاہے جو کشمیر کے اندر گولی چلی, چاہے جو 9 مئی ہوا, یا یہ جو مرید کے والا معاملہ ہوا, اس پر کے پی کے اندر احتجاج کی کال دی ہوئی ہے. تو یہ ساری چیزیں. اچھا ایک اور چیز خبریں چل رہی ہیں اس وقت جی, فلانے کو وزیر بنایا جا رہا ہے. آج اڈیالہ سے بھی خبر آئی تھی کہ وہ جی بیرسٹر سیف کو کابینہ کے اندر ان کو برقرار رکھا جائے گا, اور بیرسٹر سیف بھی بار اڈیالہ کے چکر لگا رہے ہیں. لیکن ایک تو اب تردید آ گئی ہے, کے پی سے تردید آ گئی ہے کہ کابینہ کے حوالے سے تمام افواہیں جھوٹی ہیں, ابھی تک کوئی کابینہ فائنل نہیں کی گئی. لیکن آج خان صاحب نے سہیل افریدی کے لیے بڑا تگڑا پیغام دیا. کل انہوں نے کہا تھا نا کہ میرے تم اوپنر بیٹسمین ہو, تم نے کھل کر چھکے اور چوکے مارنے. آج انہوں نے کہا سہیل افریدی کابینہ کی اپنی ٹیم خود بنائے, میں نہیں بناؤں گا. انہوں نے کہا اپنی مرضی سے جو اچھا لگتا ہے وہ بناؤ, جو نہیں لگتا وہ نہ بناؤ. کیوں؟ کہتے ہیں جو کرپٹ نااہل ہیں انہیں ہٹا دے, کیونکہ میں پھر جواب سہیل افریدی سے ہی لوں گا. انہوں نے کہا جو مرضی ہے کرو نا, تمہیں کھلی چھوٹ ہے, تمہیں فل مینڈیٹ دیا ہے, کھل کے کھیلو, جو مرضی ہے کرو. جس بندے کو چاہے کوئی ٹکٹ ہولڈر ہے اس کو مشیر رکھ لو, چاہے کوئی ایم پی ہے اس کو وزیر بنا دو, لیکن اگر پرفارمنس کا, کرپشن کا, آپریشن کا, دہشت گردی کا مسئلہ ہوا تو میں تم سے ہی جواب مانگوں گا. یہ بڑے واضح جو ہے وہ کہہ دیا گیا ہے. دوسری طرف میں نے آپ کو افغانستان کی صورتحال اپڈیٹ کی نا, تو دفتر خارجہ کا بھی, یعنی دفتر خارجہ نے طالبان حکومت, پاکستان کے دفتر خارجہ نے عدم اعتماد کیا ہے. امید ہے کہ ایک دن افغانستان میں عوامی امنگوں کی ترجمان حکومت قائم ہوگی. یہ پاکستانی دفتر خارجہ کا, دیکھیں بدلتا ہے رنگ آسمان کیسے.
یہ خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا طاقتیں تمہاری ہیں، پتہ نہیں خدا ہمارے، اس طرح کا کوئی شعر تھا. اور پاکستان میں جی وہ طالبان کی حکومت آ گئی ہے، پاکستان کی دوست حکومت آ گئی ہے، اسلام جیت گیا، فلانا جیت گیا، فلانا جیت گیا، فلانا ہار گیا، فلانا بھاگ گیا. آج پاکستانی دفتر خارجہ کہہ رہے ہیں امید ہے یہ طالبان کی حکومت کا خاتمہ ہوگا اور عوامی امنگوں کے مطابق جو ہے وہ حکومت آئے گی. تو یہ جناب صورتحال ہے. کل سہیل افریدی اڈیالہ جیل آنے جا رہے ہیں. کل ہی توشہ خانہ 2 کا 99.9% چانسز ہیں فیصلہ آ سکتا ہے. ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے پہلے کی طرح آپ کو اڈیالہ سے ہی رپورٹ کریں، ایک فیکٹ جو ہے سیکیورٹی کے انتظامات ہوں، چاہے سہیل افریدی کی انٹری ہو، چاہے وہاں توشہ خانہ کا کیس ہو، ہر چیز آپ کے سامنے رپورٹ کریں گے. آپ سے گزارش ہے اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. پاکستان زندہ باد.